أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محبت اتنی غالب ہو جائے کہ نہ اسے اللہ یاد رہے، نہ اسے آخرت یاد رہے، نہ اسے موت یاد رہے، یہ اتنی بڑی بیماری ہے. کائنات کی عظیم ترین ہستی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کی ایک چٹائی پہ آرام کریں. آپ ہمیں اجازت دیں، ہم آپ کے لیے بھی کوئی نرم گدے کا انتظام کرتے ہیں. آپ نے کہا عمر، کیا تو اس بات پہ راضی نہیں ہے؟ یہ کفار اس دنیا کے اندر مزے کر لیں، ہم آخرت میں مزے کر لیں. انسان چھوٹا سا لڑکنا شروع ہوا، چلنا شروع ہوا، ماں نے خوشی منائی، باپ نے خوشی منائی، جوانی کی طرف، لڑکپن کی طرف، جوانی کی طرف آیا، قبر سیدھی ہوئی، بہادر جوان بنا، ساتھ ہی 40 سال کے بعد جھکنا شروع ہو گیا، اور کرتے کرتے آہستہ آہستہ یہ موت کی طرف روانہ ہو گیا، اور موت نے اس کو لا کر قبر کی مٹی کے اندر دفن کر رہا ہے. جو تو دو دن، کیونکہ ایک وقت آنے والا ہے جب یہ دنیا کی ساری نعمتیں اس کی دشمن بنیں گی. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ. انسان اپنے ماں باپ سے، بہن بھائیوں سے، بیوی بچوں سے بھاگے گا. اس دنیا کی حقیقت سیکھنی ہے، سمجھنی ہے، تو آئیے سورۃ کہف کے اندر مالک کا یہ فرمان مجھے اور آپ کو اس دنیا کی حقیقت کھول کے بیان کر رہا ہے. بالآخر ایک دن آنا ہے، لوگ اس کے اپنے پیارے اسے اٹھا کر اس زمین کے اندر دفن کر دیں گے. یہ زندگی ایسی نہیں کہ انسان کہے جب بڑھاپے میں جاؤں گا نمازیں پڑھوں گا، جب بڑھاپے میں جاؤں گا داڑھی رکھ لوں گا، جب بوڑھی ہو جاؤں گی پردہ کر لوں گی. پوچھا کیوں رو رہے ہیں، دنیا چھوٹنے کا غم ہے؟ کہا نہیں، مجھے غم یہ ہے کہ مرنے لگا ہوں. وہ جو رات کے آخری پہر میں اٹھ کے میں اللہ کے سامنے رویا کرتا تھا، اس میں بڑی ہی لذت تھی. اور اگر آپ مال و متاع کے کمانے میں ایسے غرق ہوئے، نہ رب یاد رہا، نہ رسول کریم کی محبتیں یاد رہی، نہ قرآن حکیم کی تلاوت کی مٹھاس آپ کو یاد رہی، دنیا ہی آپ کا ہم و غم بنا، آپ کے مال سے کبھی اللہ کی شریعت پہ کوئی ایک ریال خرچ نہیں ہوا، قرآن حکیم کے نشر پہ ایک ریال خرچ نہیں ہوا، لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانے میں، انجام سے تو اپنے قسم، دنیا تو آخرت کے مقابلے میں ایسے ہے جیسے آپ شہادت کی انگلی کو سمندر میں ڈالو اور پھر اس کو باہر نکال لو، تو دیکھو سمندر میں سے کیا چیز اس انگلی نے کم کی ہے، وہ دنیا ہے اور باقی پورا سمندر آخرت. یوم یفر المرء من اخیہ، اس دن آدمی اپنے بھائی سے دور بھاگے گا، و امہ و ابی، اور اپنی ماں اور اپنے باپ سے، وصاحبته وبنی، اور اپنی بیوی اور اپنے بیٹوں سے بھی، لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنی، ہر شخص اس روز ایک فکر میں ہوگا جو اسے سب سے بے نیاز کر دے گی. وجوہ یومئذ مسفرہ، اور کتنے چہرے اس روز چمک رہے ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونصلی علی رسوله الکریم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد. بادشاہ اگر ٹھیک ہو
تو رعایا کی اصلاح ہو جاتی ہے، اور بادشاہ بگڑ جائے تو عوام الناس کے بگڑنے کے بہت چانس ہوتے ہیں۔ انسان کا جسم اس کا بھی ایک بادشاہ ہے، اور وہ بادشاہ دل ہے۔ اگر دل ٹھیک ہو تو انسان کے جسم کے باقی اعضاء بھی ٹھیک رہتے ہیں، اور اگر دل بیمار ہو جائے، اگر دل خراب ہو جائے تو جسم کی کوئی چیز بھی سلامت نہیں رہ سکتی، اس دل کے ساتھ سب خراب ہو جاتے ہیں۔ آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنتے ہیں، اور دل کی اہمیت انسان کے جسم میں اور اس کی اصلاح کی اہمیت انسان کے جسم میں کیا ہے اس پہ غور کرتے ہیں۔ امام بخاری رحمہ اللہ سیدنا نعمان بن بشیر سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا وان فی الجسد مضغہ، خبردار جسم کے اندر ایک لوتھڑا ہے، ایک ٹکڑا ہے، اذا صلحت، اگر وہ ٹھیک ہو گیا پورا جسم ٹھیک ہو گیا۔ جسم میں ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ ٹھیک ہو جائے پورا جسم ٹھیک ہو جائے گا، اور اگر وہ خراب ہو جائے، فسدت واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب، اور اگر وہ خراب ہو گیا سارے جسم کا بیڑا غرق ہو جائے گا، اور یاد رکھنا وہ دل ہے۔ یہ دل بہت بڑی نعمت ہے، اس دل میں اگر اللہ کا ڈر ہو، اس دل میں اگر آخرت کا یقین ہو، اس دل میں اگر خیر کی خواہش ہو، تو یہ دل سارے جسم کے اعضاء کو اپنے ساتھ لے کے چلتا ہے، اور اگر یہ بگڑ جائے، اس کے اندر فساد برپا ہو جائے، اس کے اندر دنیا کی جھوٹی خواہشات پیدا ہو جائیں، اور یہ ان خواہشات کو پورا کرنے کے لیے اللہ کی حدود کو توڑنے والا بن جائے، اس کی خرابی کے ساتھ پورا جسم خراب ہو جاتا ہے۔ اسی لیے شیطان اس دل کے اوپر بڑے شدید وار کرتا ہے، اس دل کے اوپر بڑے جال پھینکتا ہے، اس کو شکار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ انسان کے اندر حسد کی بیماری اسی دل میں پیدا ہوتی ہے، اور حسد نیکیوں کو کھا جانے والی چیز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان پہ قربان جائیں، ایک جملہ کہہ کے پوری پوری حقیقت سمجھا دیا کرتے تھے۔ آپ نے حسد کی مثال کیسے دی؟ حسد ایسے نیکیوں کو برباد کرتا ہے جیسے آگ لکڑی کو جلا ڈالتی ہے۔ لکڑی کو آگ لگ جائے تو کچھ بچے گا؟ انسان کے دل کو جب حسد کی بیماری لگتی ہے تو اس کی نیکی ایسے برباد ہو جاتی ہے۔ حسد کیا ہے؟ کسی کو کوئی نعمت مل رہی ہے اور یہ اپنے دل کے اندر کٹتا ہے، اس کی اس نعمت کے مل جانے پہ جلن محسوس کرتا ہے اور تمنا کرتا ہے کہ یہ نعمت اس سے چھین لی جائے، مجھے ملے یا نہ ملے، اس کو نہ ملے۔ حسد پہ کچھ لوگ ایسے مقام پہ بھی پہنچ جاتے ہیں۔ ایک شیخ نے بڑی پیاری مثال دی، ایک واقعہ سنایا ایک حاسد کا، کہ ایک بادشاہ نے دو انسانوں کے قتل کا فیصلہ کیا، اور ان کو قتل کرنے سے پہلے ایک سے پوچھا، تیری آخری خواہش کیا ہے؟ اس نے کہا، میری آخری خواہش ہے میں اپنی امی کو ملنا چاہتا ہوں، ماں کا چہرہ دیکھنا چاہتا ہوں۔ دوسرے سے پوچھا، جس کا دل بیمار تھا، حسد کی بیماری میں ملوث تھا، تیری آخری خواہش کیا ہے؟ کہا، میری آخری خواہش یہ ہے یہ اپنی ماں کو نہ مل سکے، تجھے کیا ملے گا؟ اگر وہ اپنی ماں کو نہیں مل سکے گا، تجھے سونا ملا، چاندی ملی، پیسے ملے، دنیا ملی، مال ملا، دولت ملا، کیا؟ وہ فتنہ، وہ حسد، وہ آگ، کسی مسلمان کو ملنے والی نعمت پہ تڑپ جانا، اس کے اس برے جذبات کی تسکین ہوگی کہ یہ جو نعمت لینا چاہ رہا ہے اس کو نہ ملے تو بچ جائے گا۔ یہ ہے وہ حسد جو انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے۔ اسی طرح لالچ، ریاکاری، یہ مختلف بیماری ہے جس کو جو شیطان کے ذریعے اس دل کے اندر داخل ہوتی ہے۔
اور ان بیماریوں میں ایک بہت بڑی بیماری دنیا کی محبت۔ ایک ہے انسان جائز طریقے سے حلال طریقے سے دنیا کا گزر بسر کرنے کے لیے دنیا کمائے، اسلام نے منع نہیں کیا، اجازت دی ہے۔ ایک ہے دنیا کی محبت اتنی غالب ہو جائے کہ نہ اسے اللہ یاد رہے، نہ اسے آخرت یاد رہے، نہ اسے موت یاد رہے۔ یہ اتنی بڑی بیماری ہے کہ اس بیماری کا شکار ہونے والا انسان زندہ ہوتے ہوئے بھی مردہ ہوتا ہے۔ ایک تو وہ ہے جو مر گیا، مٹی میں چلا گیا، ایک وہ ہے جو مرا نہیں زندہ ہے، اس کا دل مردہ ہے، اس کے دل میں نہ اللہ کا پیار ہے، نہ آخرت کا پیار ہے، نہ قیامت کی تیاری کی کوئی فکر ہے، بس دو جمع دو چار، چار جمع چار آٹھ، آٹھ آٹھ سولہ کی فکر میں مرے جا رہا ہے، اس کا دل مردہ ہو چکا ہے۔ دنیا کی ایسی محبت جو دین سے روک لے، جو آخرت کی فکر سے آپ کو ناواقف کر دے، جو اللہ کی عبادت کرتے ہوئے لذتوں سے نا آشنا کر دے، یہ دل کی موت ہے۔ اور دلوں کا مر جانا انسانوں کے مر جانے سے زیادہ دکھ والا ہوتا ہے۔ انسان مر جائے اور وہ انسان زندہ ہو، اپنے رب کو یاد کرنے والا ہو، آخرت کو یاد کرنے والا ہو، تو اس کا مر جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیوں؟ اس مرنے کے بعد ہی تو اللہ کی جنت ملنی ہے۔ لیکن انسان مرنے سے پہلے اس کا دل مر جائے جس میں نہ آخرت کی فکر، نہ اللہ کی محبت، نہ رسول اللہ کا پیار صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ زیادہ بدنصیب ہے جو زندہ ہونے کے باوجود مردہ ہو چکا ہے۔ پریکٹیکل لائف میں آئیے، ایک وہ بندہ ہے جس کو ایک ریال اس کا چوری ہو جائے تو بڑا ہی غم ہوتا ہے، رات کی روٹی چھوڑ دیتا ہے کہ جو روٹی کھانی تھی نا اتنے پیسے چوری ہو گئے ہیں، چلو روٹی چھوڑ دوں گا تاکہ حساب برابر ہو جائے گا۔ اور ایک وہ بندہ ہے جس کی فجر کی نماز رہ جائے تو دن کے اندر 20 دفعہ وہ معافی مانگتا ہے، روتا ہے اللہ سے۔ یہ کون ہے؟ جس کو آخرت کے نقصان پہ غم ہوا، دکھ ہوا، تڑپا، رویا، ندامت کا اظہار کیا، اس کا دل زندہ ہے۔ لیکن ایک بندے کا سارا کچھ برباد ہو جائے، اسے کوئی مشکل نہیں ہے، لیکن اس کی دنیا کو تھوڑا سا نقصان ملے تو وہ تڑپ اٹھے، معنی یہ وہ زندہ ہونے کے باوجود اس کا دل مردہ ہو چکا ہے۔ اور دنیا کی محبت، یاد کیجئے، شیطان کا بہت بڑا اسلحہ ہے، بہت بڑا ہتھیار ہے۔ جس کے دل میں اس نے دنیا کی محبت ڈال دی، کیسے پہچانیں گے کہ دل کے اندر دنیا کی محبت ہے؟ جب یہ دل حلال و حرام کی تمیز کرنا چھوڑ دے، جب یہ دل یہ فکر آپ کے ذہنوں سے کھرچ دے کہ ایک دن آپ نے اس مٹی کے نیچے ہونا ہے، جب اس دل سے یہ خیال نکل جائے ایک دن مولا و مالک کے دربار میں کھڑے ہونا، ایک دن رب کے سوال ہونے ہیں، جب یہ چیزیں آپ کے اور میرے دل میں نہ رہیں گی تو سمجھ لو ہمارا دل مردہ ہو گیا۔ اور اگر یہ دل آپ کو قدم قدم پہ سمجھائے، جتنا مرضی جی لے بالآخر مرنا ہے، جتنا مرضی جو مرضی کر گزر، بالآخر ایک ایک قدم، ایک ایک سانس، ایک ایک لمحے، ایک ایک حرکت کا سوال ہونا ہے، جواب دینا پڑے گا۔ یہ دنیا کی محبت بہت بڑا ہتھیار ہے شیطان کا۔ اگر یہ اللہ کی محبت پہ غالب آ جائے، اگر یہ آخرت کی محبت پہ غالب آ جائے، اگر یہ شریعت کی محبت پہ غالب آ جائے، انسان ہر چیز کا خسارہ برداشت کر لے، دنیا کا خسارہ برداشت نہ ہو، تو سمجھ لیجئے دل مردہ ہو کے ویران ہو چکے ہیں۔ اس لیے مالک بیان فرماتا ہے انسانوں کے دلوں کو زندگی کا نسخہ قرآن حکیم کی آیات پہ غور کرنے سے ملتا ہے۔ مالک فرماتا ہے اعلموا انما الحیات دنیا، یاد کر لو دنیا کی زندگی لعب و لہو، کھیل تماشا ہے۔ کھیل تماشا سمجھتے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹے بچے، گھروں کے باہر دیہاتوں میں ریت پڑا ہوتا ہے، بچے آتے ہیں، ریت کے اندر پاؤں ڈالتے ہیں، ریت پہ گھروندے بناتے ہیں، کھیلتے ہیں، چھوٹے چھوٹے گھر بناتے ہیں، دیواریں بناتے ہیں، اور جب ان کی امی ابو نے آواز دیتے ہیں بیٹا گھر آ جاؤ، شام ہونے لگی ہے، وہ جاتے ہوئے پاؤں مار کے سارا گرا کے چلے جاتے ہیں، کوئی فائدہ ہوا؟ اگر اللہ کا ذکر نہیں، اگر آخرت کی فکر نہیں، اگر نبی کا پیار نہیں، اگر اسلام کے لیے کچھ کر گزرنے کا حوصلہ، فکر، تمنا، آرزو دل میں پیدا نہیں ہو رہی، اور ہم صرف
صبح ڈیوٹی پہ جانا، شام کو آنا، سو جانا، صبح اٹھ کے پھر ڈیوٹی پہ جانا، مہینے کی پگار جیب میں ڈال لینا، بچوں کا کھانے کے فکر کر لینا، تو ہم نے زندگی کو کھیل تماشا سمجھ کے برباد کر دیا۔ لوگوں، یہ دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے۔ وَزِينَةٌ وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ، اور کھیل تماشے کے علاوہ یہ کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ تمہارے درمیان دل لگی، بناؤ سنگار، آپ اس میں ایک دوسرے پہ بڑائی، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں، میری فلاں ذات ہے، میری فلاں ذات ہے، میرے پاس اتنا مال ہے، میرے پاس اتنی بیٹے ہیں، یہ ایک دوسرے پہ بڑھ جانے کی کوشش کے علاوہ کچھ نہیں ہے، اگر دنیا کی زندگی کو ہم نے آخرت کمانے کے لیے خرچ نہ کیا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فدا ہو ابی و امی آرام کر رہے کھجور کی ایک چٹائی پہ، امیر المومنین امیر عمر رضی اللہ عنہ ورضا تشریف لائے، امام کائنات کو چٹائی پہ لیٹے ہوئے دیکھا، آپ اس کھجور کے بستر سے جب اٹھے تو کھجور کے تنکے آپ کے جسم مبارک پہ نشان بنا چکے تھے، تو امیر عمر رونے لگ گئے۔ آپ نے کہا، عمر کیوں روتے ہو؟ کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قیصر و کسریٰ، یہ کفار، یہ دنیا کے بادشاہ مخمل پہ آرام کریں، اور کائنات کی عظیم ترین ہستی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھجور کی ایک چٹائی پہ آرام کرے، آپ ہمیں اجازت دیں، ہم آپ کے لیے بھی کوئی نرم گدے کا انتظام کرتے ہیں۔ آپ نے کہا، عمر، کیا تو اس بات پہ راضی نہیں ہے؟ یہ کفار اس دنیا کے اندر مزے کر لیں، ہم آخرت میں مزے کر لیں۔ ہر موقع پہ یہ دل آپ کو آخرت یاد دلائے کہ کٹ جائے گی یہ دنیا، ختم ہو جائے گی یہ دنیا۔ یہ دنیا اس لیے ملی ہے کہ اس دنیا میں ایک اللہ کی عبادت کر کے، ایک اللہ کو یاد کر کے، ایک اللہ کے دیے ہوئے حکموں پہ عمل کر کے میں اپنی آخرت کو سنوار لوں، وگرنہ بذاتی ہی یہ دنیا کھیل تماشا ہے، ایک دوسرے پہ بڑائی ہے، مال اور اولاد کے اندر مقابلے بازی ہے۔ لیکن یاد کر لیجئے، دنیا کا مال کماتے ہوئے کھربوں کے مالک ہو جائیں، جب اس زمین کے تہ میں جائیں گے، چیک بک ساتھ جائے گی، بینک اکاؤنٹ، ویزا کارڈ، کھیڑیوں کی چابیاں، کوٹھیوں کی چابیاں، کھربوں پتی کی بھی وہی قبر ہے اور فقیر کی بھی وہی قبر۔ اسی لیے حجاج بن یوسف نے جب ایک فقیر کو پکڑا، اس سے کہا، کیسی زندگی گزار رہے ہو؟ آدھی تیرے جیسی، آدھی تیرے سے بھی اچھی۔ سبحان اللہ، وقت کا بادشاہ ہوں اور یہ چار بکریوں کا چرواہا ہے جو بیری کے نیچے اینٹ کا تکیہ بنا کے سویا ہوا ہے۔ کہتا، تجھے شرم نہیں آتی یہ کہتے ہوئے؟ آدھی تیرے جیسی، آدھی تیرے سے بھی اچھی۔ چل اچھا ٹھیک ہے، جو میرے جیسی ہے مجھے وہ بتا، کون سی زندگی ہے تیری جو میرے جیسی ہے؟ کہا، بادشاہ سلامت، جب آپ سو جاتے ہیں میں بھی سو جاتا ہوں، سونے کے بعد ہماری زندگی برابر ہو جاتی ہے، نہ آپ کو یاد رہتا کہ میں ریشم پہ سویا ہوا ہوں، نہ مجھے یاد رہتا میں کانٹوں پہ سویا ہوا ہوں، وہ زندگی ہماری برابر ہے۔ کہا، بات تو تیری ٹھیک ہے۔ کہا، اچھا، جو مجھ سے اچھی زندگی گزار رہا ہے، اے چرواہے، ریگستان میں رہنے والے، جنگل میں رہنے والے، وہ کون سی ہے وہ بتا۔ کہا، جب آپ اٹھتے ہو میں بھی اٹھ جاتا ہوں، آپ کو پورے ملک کی ٹینشن ہوتی ہے، مجھے صرف 10 بکریوں کی ٹینشن ہوتی ہے، میری وہ زندگی آپ سے بھی اچھی ہے۔ اگر اس دنیا میں اللہ کی یاد نہیں، اگر اس دنیا میں اسلام کے لیے کچھ کر جانے کا ہم اور غم نہیں، اگر اس دنیا میں اللہ کی دی ہوئی تعلیمات کو پھیلانے کا شعور، فکر ہمارے ارادوں میں نہیں ہے، تو یہ زندگی جانوروں کی زندگی ہے، ان سے بھی گئی گزری ہے۔ اسی لیے صحابی کو جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روانہ کیا کہ فلاں بستی میں جا کے میرا پیغام دے کر آؤ، اس بستی میں پہنچے، کہا، پیغام لایا ہوں اپنے پیارے حبیب کا، اور وہ پیغام یہ ہے، قولوا لا الہ الا اللہ۔ بستی کے مشرکوں میں سے ایک مشرک اٹھا، اس نے نیزے کا وار کیا، پیچھے سے آ کر نیزہ مارا جو ان کی چھاتی کو چیر کے نکل گیا۔ دنیا کی زبان میں دنیا لٹ گئی، برباد ہو گیا، بچے یتیم ہو گئے، بیوی بیوہ ہو گئی، موت سے، زندگی سے موت میں تبدیلی ہو گئی، چھاتی زمین کی اب اس کا بسیرا نہیں، پیٹ اس کا بسیرے کی جگہ بن گئی،
لیکن جس نے زندگی کا مقصد یہ بنایا کہ میں نے اس دنیا میں رہتے ہوئے اللہ کو یاد کر کے اس کی عبادت کا حق ادا کرتے ہوئے اس کے دین کے لیے کچھ کر کے جانا ہے, اس کی زبان سے جملہ نکلتا ہے فزت برب الکعبہ, کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا. پیارے بھائی, ایک لمحے کے لیے بستر پہ لیٹ کے سوچنا اس صحابی کا یہ جملہ کیا ہے, کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا. کیسے کامیاب ہو گیا؟ دنیا کی زبان میں تو سب کچھ برباد ہو گیا. وہ صحابی کہہ رہے ہیں میں کامیاب ہو گیا, اس لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ جان اللہ کی دیوی تھی, اللہ کے نام پہ یہ جان چلی جائے تو حق یہ ہے کہ حق ادا نہیں ہوا. وہ اس دنیا کے بدلے میں آخرت کا سودا کر چکے ہیں, پیارے نبی کی لائی ہوئی شریعت کو پہنچا چکے ہیں, پیغام توحید دے چکے ہیں. اگر وہ پیغام توحید دیتے ہوئے موت بھی آ جائے تو رب محمد کی قسم کامیابی ہی کامیابی ہے. اور اگر میری اور آپ کی زندگی بالکل ویران زندگی ہے جس میں نہ کلام الہی کی تلاوت کا وقت ہے, نہ نماز ادا کرنے کا وقت ہے, نہ اسلام کے بارے میں سوچنے کا وقت ہے, نہ مسلمانوں کی مدد کا کوئی فکر کوئی غم ہمارے دلوں میں ہے, نہ لا الہ الا اللہ کے پیغام کو پھیلانے کی کوئی فکر ہمارے دل میں ہے, جو جہاں لگا ہے ٹھیک لگا ہے, بس صبح اٹھو دکان پہ جاؤ شام کو آؤ سو جو اور زندگی میں کوئی غم نہیں, تو یاد کر لیجئے یہ زندگی پھر کھیل تماشا, آپ اس کے اندر بڑائی یہ بناؤ سنگار کی زندگی ہے. اور حقیقت اس کی کیا ہے؟ آئیے کلام الہی کے ایک اور انداز پہ غور کرتے ہیں. كمثل قيس أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما. یہ زندگی اس کی مثال ایسے ہے جیسے آسمان سے بارش برسے, اس سے کھیتی اگتی ہے, کاشتکار اپنی کھیتی کو دیکھ کے بہت خوش ہوتا ہے, وہ سرسبز کھیتی, بڑی لہلہاتی ہوئی کھیتی بڑی دل کو بھا جاتی ہے, لیکن آہستہ آہستہ وہ پکنے کی طرف شروع ہوتی ہے, پھر پک جاتی ہے, پھر وہ بھوسا ہو جاتی ہے, چکنا چور ہو جاتی ہے, ہوائیں اس کو اڑاتے ہوئے نظر آتی ہیں. یہ دنیا کی زندگی ہے. انسان چھوٹا سا لڑکنا شروع ہوا, چلنا شروع ہوا, ماں نے خوشی منائی, باپ نے خوشی منائی, جوانی کی طرف, لڑکپن کی طرف, جوانی کی طرف آیا, کمر سیدھی ہوئی, بہادر جوان بنا, ساتھ ہی 40 سال کے بعد جھکنا شروع ہو گیا, اور کرتے کرتے آہستہ آہستہ یہ موت کی طرف روانہ ہو گیا, اور موت نے اس کو لا کر قبر کی مٹی کے اندر دفنا دیا. یہ کھیتی ہے, جیسے کھیتی کی ابتدا کتنی پیاری ہے, اس کا لہلہانا کتنا خوبصورت ہے, لیکن بالآخر اس کھیتی نے ختم ہو جانا ہے. علامہ قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کی زندگی ایک باطل کھیل اور تماشا ہے, اور ایک ایسی خوشی ہے جو بہت جلدی ختم ہو جانے والی ہے. دنیا کی زندگی ایک ایسی خوشی ہے جو بہت جلدی ختم ہو جانے والی ہے. دنیا کے اندر جتنی بڑی سے بڑی انسان کو خوشی مل جائے, بڑی سے بڑی نعمت مل جائے, مال و دولت اکٹھی کر کے آپ کروڑ پتی بن جائیں, اور ایک تجربے کی بات عقل کی بات سمجھاؤں, انسان جوانی میں کبھی کروڑ پتی بنتا ہے نا؟ جوانی میں کام شروع کرتا ہے, تجارت شروع کرتا ہے, کھیتی باڑی کاروبار, آہستہ آہستہ جب عمر ڈھلنا شروع ہو جاتی ہے تبھی جیب بھرتی ہے. بدنصیب ہے وہ انسان جس نے دنیا کمانے میں اپنے خالق و مالک کو بھلا دیا. بدنصیب ہے وہ انسان جس کو نماز کی فرصت صرف اس لیے نہیں ملتی کہ اس کا کاروبار بہت بڑا پھیلا ہوا ہے, اس کے پاس میٹنگ سے فرصت نہیں ہے, اور یہ دنیا کھلی ہوئی کتاب اس کو درس کیسے دیتی ہے؟ جب انسان کے پاس اچھے پیسے آ جاتے ہیں نا, 50-55 سال میں ہو جاتا ہے, تو ڈاکٹرز کیا پابندی لگاتے ہیں؟ کبھی غور کیا آپ نے؟ آپ کا بی پی ہائی ہو گیا ہے, آپ نے نمک استعمال نہیں کرنا. صحت مند آدمی کو بغیر نمک والا کھانا دو وہ کھائے گا؟ جی جی, آپ کو اللہ شفا دے شوگر کا مرض لاحق ہو گیا ہے, اب آپ نے چینی بھی استعمال نہیں کرنا. دنیا کے لیے ہی زندگی رہی تھی نا, اسی کی سوچ میں گزری تھی. جی جی جی, آپ کو دل کا اٹیک بھی ہونے کے خطرات بہت زیادہ ہیں, والو آپ کے بند ہونے شروع ہو گئے ہیں کہ وہ مکھن دے نیڑے بھی نہیں جانا. دودھ بھی آپ نے جو ہے نا وہ فل فیٹ والا نہیں, ود آؤٹ فیٹ والا استعمال کرنا ہے. کتنا بدنصیب ہے وہ انسان جو اس دنیا کی زندگی کو صرف دنیا کی نعمتیں حاصل کرنے کے لیے خرچ کر دے, اور اللہ دنیا کے اندر ہی اسے دکھاتا ہے نمک بھی بند ہو گیا, چینی بھی بند ہو گئی, گھی بھی بند ہو گیا, دودھ بھی
وہ ڈاکٹری زبان میں کہتے ہیں کہ جب بندہ 50-60 سال کا زندگی، ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں گھاس کھایا کریں، گھاس گوشت نہ کھایا کریں، آپ گھاس گھوس کھیرے کھا لو، بھوک لگے ٹماٹر کھا لو، کھیرے کھا لو، اس طرح کی چیزیں، خس کھا لو، سلاد کے پتے کھا لو، لیکن آپ چاہے رات کو میں بکرا روسٹ کر کے کھاؤں، نہیں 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 نہیں، آپ کی صحت اس کو اجازت نہیں دیتی۔ جس بندے نے ساری عمر زندگی گزاری صرف دنیا کے حصول کے لیے، نہ اللہ کی یاد، نہ اللہ کا ذکر، نہ اسلام کے لیے محنت، نہ اسلام کے لیے کوئی فکر، یہ دنیا اس کا مطمئن نظر تھا، اب دنیا سامنے پڑی ہے لیکن کھا، بچے بھی کہتے ہیں ابو پاکستان سے مٹھائی آئی ہے بہت ٹیسٹی ہے، پر آپ کو شوگر ہے، ہم نے برفی آپ کو نہیں دینی، ہوتا ہے یا نہیں؟ عقل کی باتیں ہیں نا، سمجھ آنے والی باتیں ہیں۔ جس نے دنیا یوں برباد کر دی تو اس کا اینڈ پھر یہ ہوتا ہے کہ یہ نہ تو دنیا ملی، دنیا ہوتے ہوئے جیب میں کیا کہ میں کروڑ پتی ہوں، بھائی کروڑ پتی تو صبح صبح وہ گوجرانوالے کے اندر لسی ملتی ہے جس پہ اتنا بڑا مکھن کا پیڑا پڑا ہوتا ہے، تو دو گھونٹ پی کے دے، جی ڈاکٹرز نے بڑی سختی سے منع کی ہے کہ آپ نے یہ نہیں پینی، آپ کے کروڑ روپے کا فائدہ کیا ہوا؟ اگر مقصد یہ تھا، اگر تو مقصد یہ ہے کہ اس مال کے ذریعے آخرت کمانی ہے، تو مبارک ہو اس کو کہ وہ ایک ایسی جنت کے لیے پلاننگ کر رہا ہے، ایک ایسی جنت کے لیے محنت کر رہا ہے جہاں نہ بلڈ پریشر ہوگا، نہ کولیسٹرول ہائی ہوگا، نہ بی پی ہوگا، نہ شوگر ہوگی، نہ ہارٹ اٹیک کا کوئی دکھ ہوگا، نہ بواسیر کی تکلیف ہوگی، جو جی میں آئے گا کھائے گا، مزے کرتا رہے گا۔ اگر دنیا اس کے لیے گزری تو بڑا ہی مبارک ہے وہ، اور اگر دنیا صرف دنیا کے لیے گزری تو نہ دنیا اس کو مل سکی اور نہ ہی اس کو آخرت مل سکی۔ سیدنا قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کھیل تماشے سے مراد کھانا پینا ہے، کھیل تماشے سے مراد کھانا پینا ہے، دنیا کے مزے ہیں۔ آئیے سورت آل عمران کے اندر آیت نمبر 114 کو سنتے ہیں، مالک فرماتا ہے زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ، لوگوں کے لیے مرغوب چیزوں کی محبت مزین کر دی گئی، جیسے عورتیں بیٹے، عورتوں کی محبت، بیویوں کی محبت، اپنے بیٹوں کی محبت، والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ، سونے چاندی کے جمع کیے ہوئے خزانے، اس کی محبت لوگوں کے لیے مزین کیا گیا، اس کو بیٹوں سے پیار فطری بات ہے، بیویوں سے پیار فطری عمل ہے، مال و دولت سونے چاندی سے محبت فطری عمل ہے، لیکن مومن وہ ہوتا ہے جب ان دنیا کی چیزوں کا ٹکراؤ اللہ کی شریعت سے ہوتا ہے، پوری دنیا کو قربان کر دیتا ہے، رب کی شریعت سے منہ نہیں موڑتا، کیونکہ ایک وقت آنے والا ہے جب یہ دنیا کی ساری نعمتیں اس کی دشمن بنے گی۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ، انسان اپنے ماں باپ سے، بہن بھائیوں سے، بیوی بچوں سے بھاگے گا، ان سے وہ مال و دولت جس کے ذریعے آخرت نہ کمائی گئی، جس کے ذریعے کسی یتیم کو نہیں کھلایا گیا، کسی مسکین کو نہیں پالا گیا، کسی بیوہ کی مدد نہیں ہوئی، کہیں اللہ کا گھر نہیں بنا، کہیں دینی ادارہ نہیں بنا، جس مال سے کبھی قرآن حکیم کے نسخے تقسیم نہیں ہوئے، کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک میٹھی پیاری زبان سے نکلی ہوئی احادیث کے مجموعے لوگوں کو نہیں پہنچائے، جس مال سے کبھی آخرت کی کوئی پلاننگ اور فکر ہوئی ہی نہیں، اس مال کا حال کیا ہوگا؟ قیامت کے دن ازدہے کی شکل کے اندر انسان کو ڈسے گا، گلے میں اس کے ازدہا بن کے لپٹ جائے گا اور کہے گا میں تیرا مال ہوں، میں تیرا مال ہوں جس کے لیے تو نے آخرت برباد کی، یہ دنیا کی زندگی ہے۔ والخیل المسومۃ والانعام والحرس، نشاندار گھوڑے، چوپائے، کھیتیے، انسان کتنا خوش ہوتا ہے، جی میں مربوں کا مالک، جی ماشاءاللہ میرے چار مربے ہیں، اتنی بھینسیں، اتنے گائے، اتنے بکرے، اللہ کا بڑا انعام ہے میرے اوپر۔ بھائی یہ انعام تب ہوگا کہ اللہ کی دی ہوئی ان نعمتوں کے ذریعے تو نے آخرت کمائی، اللہ کے دیے ہوئے اس مال کے ذریعے تو نے جنت کے اندر کوئی گھر خرید لیا، آخرت کا سودا کر لیا، اور اگر اس مال کے لیے تو نے اللہ کی محبت کو بیچ ڈالا، شریعت محمدیہ کو پس پشت پھینک دیا، تو یہ مال تیرے لیے مبارک بادی کا مستحق نہیں، عذاب کا مستحق۔ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ ورضا مکے سے نکلتے ہیں، مال ساتھ ہے، بیوی بچے ساتھ ہیں، ہجرت کا ارادہ ہے، کفار مکہ آتے ہیں، کمایا ہوا مال چھین لیتے ہیں، سسرالی آتے ہیں، بیوی بچوں کو لے جاتے ہیں، تنہا
مال لوٹا کر بیوی بچے قربان کر کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے ہیں اور پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام پوچھتے ہیں، عبد الرحمن کیسے آنا ہوا، کیسا رہا ہجرت کا سفر؟ زبان حال سے عبد الرحمن کے جذبات کی ترجمانی کرنے دیجئے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کچھ لٹا کے آیا ہوں، سب کچھ لٹا کے آیا ہوں، آپ کے پاس اللہ کے لیے ہجرت کرنے کے لیے آیا، اس میں مال میرے رکاوٹ نہیں بنا. یہ مال ہمارے لیے رکاوٹ بنتا ہے نا، فجر کی نماز نصیب نہیں ہوتی نا، 12 بجے تک رات دکان پہ ڈیوٹی دینی ہوتی ہے، اس لیے فجر 8 بجے کا الارم لگا کے سوتے ہیں کیونکہ پھر دوسری شفٹ پہ جانا ہوتا ہے. یہ مال اللہ کی محبت میں ہمارے لیے رکاوٹ بن گیا. عبد الرحمن کہہ رہے ہیں نہ مال رکاوٹ، نہ بیوی رکاوٹ، نہ بچہ رکاوٹ، سب کچھ وار دیا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے، آپ کے لیے یہاں آنے کے لیے سب کچھ چھوڑ کے آیا. آپ نے فرمایا اگر ایمان بچا کے آگے ہو تو کوئی بھی خسارہ. یہ وہی عبد الرحمن ہیں. ایک دن ان کا اتنا بڑا تجارتی لشکر قافلہ اونٹوں کا مدینے میں داخل ہوتا ہے. سیدہ کائنات کہتی ہیں آج مدینہ میں زمین پہ دھمک ہے، وائبریشن ہے. کہا عبد الرحمن کا اونٹوں کا بہت بڑا قافلہ تجارتی داخل ہوا ہے. کہا عبد الرحمن کا اس دن کیا حال ہوگا جب اٹکیلیے کرتا ہوا، اچھلتا ہوا، کودتا ہوا یہ اللہ کی جنت کی طرف جا رہا ہوگا. سننے والے نے دوڑ لگائی، جا کے عبد الرحمن کو سنایا رضی اللہ عنہ وارضاه. آپ آتے ہیں، سیدہ سے کہتے ہیں آپ نے میرے پیارے نبی سے سنا تھا؟ کہا ہاں عبد الرحمن، تیرے پیارے حبیب نے بتایا تھا. آنکھوں سے آنسو گرتے ہیں اور کہتے ہیں ماں میں آپ کو گواہ بناتا ہوں، اس نعمت کے شکرانے کے طور پہ یہ سارے اونٹ میں نے اللہ نام پہ وقف کر دیے. یہ مال میری اور آپ کی قبر کو روشن کر رہا ہے یا اندھیر نگری بنا رہا ہے، یہ سوال باقی رہے. اگر روشن کر رہا ہے تو اس کا کمانا بھی مبارک ہو، اس کو حاصل کرنا بھی مبارک ہو. آپ نے بیوی بچوں کو حلال رزق کھلائیں گے، مبارک ہو. حلال سے پلنے والا جسم اللہ کی جنتوں کا مہمان بنتا ہے اگر ایمان اور عقیدہ ٹھیک ہے، اور حرام سے پلنے والا جسم جہنم کی انگاروں کا ایندھن بنتا ہے. ذلک متاع الحیات الدنیا واللہ عندہ حسن المآب. یہ دنیا کی رنگین یہ ہے، یہ دنیا کا سامان سودا ہے، اور لوٹنے کا اچھا ٹھکانہ تو اللہ ہی کے پاس ہے. حدیث میں آتا ہے ایک شخص کو لایا جائے گا جس نے دنیا میں کبھی سکون کا سانس نہیں لیا ہوگا، غموں اور دکھوں کا مارا ہوا انسان. جنت کی ایک سیر کرنے کے بعد اس سے پوچھا جائے گا دنیا میں کبھی کوئی غم تجھے ملا؟ وہ کہے گا اللہ کی قسم ساری زندگی اسی طرح سکون سے گزار کے آیا ہوں. دنیا کا ہر غم جنت پہ پڑنے والی ایک نظر ان غموں کو بھلا ڈالے گی. ایک ایسے شخص کو، مجرم کو لایا جائے گا جس نے دنیا میں کبھی کوئی دکھ نہیں دیکھا ہوگا، جہنم کا ایک غوطہ دلوا کے اسے پوچھا جائے گا دنیا میں کبھی کوئی خوشی کا دن تجھے یاد ہے؟ کہے گا اللہ کی قسم ساری عمر میری تو اسی طرح غموں میں کٹی ہے. ارے اس دنیا کے بل بوتے پہ آخرت کو بیچ دینے والے بھائی، جہنم کا غوطہ دنیا کی ساری نعمتیں بھلا دے گا، جنت کی ایک سیر دنیا کے سارے غم بھلا دے گا. اپنی زندگی کا فیصلہ تو کرو، 60-70-80 سالہ زندگی کو خرچ کر کے آپ کما کیا رہے ہو، جنت کما رہے ہو یا جہنم کما رہے ہو؟ اس دنیا کی حقیقت سیکھنی ہے، سمجھنی ہے، تو آئیے سورۃ کہف کے اندر مالک کا یہ فرمان مجھے اور آپ کو اس دنیا کی حقیقت کھول کے بیان کر رہا ہے. وَضُرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ